खलीफा की टॉप पर बना ये स्पायर बहुत छोटा सा लगता है। ना ही यहाँ तक पब्लिक को जाने की परमिशन है और ना ही इसमें मौजूद फ्लोर्स ज्यादा ऑक्यूपाइड हैं। लेकिन बुर्ज खलीफा में इसकी इतनी इम्पोर्टेंस है कि अगर ये ना हो तो पूरी बिल्डिंग की मजबूती खतरे में पड़ सकती है। इसको बनाना इंजीनियरिंग टीम की मजबूरी थी और कैसे भी करके इस टास्क को कंप्लीट करना बहुत जरूरी था। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, बुर्ज खलीफा का ये स्पायर अपने आप में एक स्काई स्क्रैपर से कम नहीं है। जितनी सिर्फ इस स्पायर की हाइट है, इतना बड़ा स्काई स्क्रैपर तो दुनिया की आधी से ज्यादा कंट्रीज में भी नहीं है। 4000 टन स्टील से बना ये 244 मीटर ऊंचा स्पायर, जिसमें मौजूद ये टॉप का एंटीना ही सिर्फ 350 टन वजनी है। अगर इस पूरे स्पायर को हटा दिया जाए तो बुर्ज खलीफा की ऊंचाई 30% कम होकर सिर्फ 585 मीटर रह जाएगी। यही वो ऊंचाई है जहां पब्लिक के लिए जाने वाला आखिरी 154th फ्लोर मौजूद है। इसके ऊपर से स्पायर शुरू होता है जो बुर्ज खलीफा की टिप पर जाकर खत्म होता है। इसमें 155 से लेकर 163rd फ्लोर तक बनाए गए हैं। पर आपको जानकर हैरत होगी कि ये फ्लोर्स रहने के काबिल बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि तेज हवाओं के दौरान पूरा स्पायर 6 फीट तक हिलता रहता है। जी हाँ, ये इसका कोई फॉल्ट नहीं है, बल्कि स्पायर का हिलना इसका एक एडवांस फीचर है। दुबई की लोकेशन ही कुछ ऐसी है कि एक तरफ अरेबियन गल्फ तो दूसरी तरफ गल्फ ऑफ ओमान है। तेज समंदरी हवाएं दुबई का मुकद्दर है और जिस ऊंचाई पे बुर्ज खलीफा का टॉप है, वहाँ तेज हवाओं के झोंकों की रफ्तार 240 किलोमीटर पर आवर तक आसानी से पहुँच जाती है। इन हवाओं के प्रेशर को ये स्पायर अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। ये खुद 6 फीट तक हिलकर अपने नीचे 154 फ्लोर्स को सेफ रखता है। अमेरिकन स्ट्रक्चरल इंजीनियर विलियम बेकर ने पहली बार बुर्ज खलीफा के लिए ऐसा डिजाइन बनाया था जो हवाओं को रोकता नहीं बल्कि लिटरली उनको कंफ्यूज करता है। तेज हवाएं जब स्ट्रक्चर से टकराती हैं तो एनर्जी जनरेट होती है। इस एनर्जी को कहीं ना कहीं से निकलना जरूर है। बुर्ज खलीफा के 154 फ्लोर्स एक मेन बटरस कोर के साथ कनेक्टेड है। अगर ये एनर्जी इस मेन कोर में जाकर निकलेगी तो कंक्रीट में क्रैक्स भी पड़ सकते हैं। इसी वजह से स्पायर को बटरस कोर के साथ कनेक्ट ही नहीं किया गया, बल्कि ये स्टील स्ट्रक्चर से बना हुआ है। जैसा कि आप जानते हैं कि स्टील एक फ्लेक्सिबल मेटल है। हवाओं से पैदा होने वाली एनर्जी स्पायर के स्टील स्ट्रक्चर में जाकर रिलीज हो जाती है, जिसकी वजह से बुर्ज खलीफा का टॉप हिलने लगता है। इंजीनियर्स ने इसको ऐसे डिजाइन किया है कि ये सिर्फ 6 फीट तक हिल सकता है। स्पायर बुर्ज खलीफा के लिए सिर्फ ये अकेली कुर्बानी ही नहीं देता, बल्कि स्पायर पे लगी ये डिवाइस पूरे दुबई को खतरनाक आसमानी बिजली से भी बचाती है। दुनिया के सबसे ऊंचे स्काई स्क्रैपर के टॉप पे लगी ये डिवाइस एक लाइटनिंग अरेस्टर है। इसमें एक छोटा सा सेंसर लगा है जो अपने आसपास बादलों में एक्टिव चार्ज को डिटेक्ट करता है और लाइटनिंग अरेस्टर इसका ऑपोजिट चार्ज जनरेट करके लाइटनिंग को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। फिर स्टील वायर के जरिए करोड़ों वोल्ट्स के चार्ज को सेफली पूरी बिल्डिंग को बचाता हुआ जमीन के अंदर ले जाता है। क्योंकि स्पायर पे लगा ये लाइटनिंग अरेस्टर बाकी बिल्डिंग्स के मुकाबले में सबसे ऊपर है, इसी वजह से ये ना सिर्फ बुर्ज खलीफा को बल्कि पूरे दुबई को करोड़ों वोल्ट्स के करंट से बचाता है। अभी तक ये लाइटनिंग अरेस्टर 16 से 20 मरतबा अपना काम परफेक्टली सर अंजाम दे चुका है। हर लाइटनिंग स्ट्राइक के बाद इसमें लगी ये छोटी सी बैटरी चेंज करने के लिए इसके टॉप पर जाना पड़ता है। जैसा कि आप जानते हैं कि दुबई रेत के तूफान और तेज हवाओं की लपेट में आता रहा है, जिनकी रफ्तार ग्राउंड पर ही 100 किलोमीटर पर आवर तक पहुंच जाती है। इतनी तेज हवाएं ऊंचे स्काई स्क्रैपर्स के लिए एक बहुत बड़ा मसला है। न्यूयॉर्क सिटी के करीब मिड टाउन मैनहट्टन में सिर्फ 279 मीटर ऊंचा सिटी ग्रुप सेंटर मौजूद है। 1978 में कंस्ट्रक्शन के बाद इसके डिजाइन में एक बहुत बड़ा इंजीनियरिंग फ्लॉ पकड़ा गया। प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट ने नोटिस किया कि सिटी ग्रुप सेंटर तेज हवाओं का लोड बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तेज हवाओं का सिर्फ 25% ही सिटी ग्रुप सेंटर को आसानी से गिरा सकता था। ये फ्लॉ जब बिल्डिंग के डिजाइनर तक पहुंचा तो उन्होंने फौरन कुछ कैलकुलेशंस की और इंजीनियरिंग स्टूडेंट की बात से इत्तेफाक किया।
کہا جاتا ہے کہ اس معاملے کو راز رکھ کر بلڈنگ میں مینٹیننس کے نام پہ ایکسٹرا ڈیمپرز ایڈ کیے گئے اور یہ بات کئی سالوں تک ڈسکلوز نہیں کی گئی تھی۔ جب تیز ہوائیں کسی بھی بلڈنگ سے ٹکراتی ہیں تو بلڈنگ کی بیک سائڈ پہ روٹرز پیدا ہوتے ہیں جن کو وورٹسز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ وورٹسز لو ایئر پریشر کے پاکٹس ہوتے ہیں جو بلڈنگ کو سائیڈ ویز ہلاتے ہیں۔ ایک بار بلڈنگ تھوڑی سی بھی ہلنا شروع ہو جائے تو یہ وورٹسز اس موومنٹ کو بہت زیادہ بڑھا دیتے ہیں۔ اس کی سب سے پرفیکٹ ایگزامپل پارک میں لگا جھولا ہے جو شاید آپ سب نے کبھی نہ کبھی ضرور جھولا ہوگا۔ جھولا جھولتے وقت اپنی ٹانگوں کو جھولے کی موومنٹ کے ساتھ ہلایا جائے تو جھولا خود بخود تیز ہوتا جاتا ہے کیونکہ ہم اپنی ٹانگیں جھولے کی فریکوینسی کے ساتھ ہلا رہے ہوتے ہیں۔ اس فنومنا کو ریزوننس کہا جاتا ہے۔ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ برج خلیفہ کے کیس میں اسٹرکچرل انجینئر ولیم بیکر نے ایسا ڈیزائن بنایا جو ہواؤں کو اپنے آپ کنفیوز کرتا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو برج خلیفہ کے یہ تمام ڈیکس ایک دوسرے کے لیول پہ نہیں بنائے گئے بلکہ ان کو اے سیمیٹریکلی بنایا گیا ہے، یعنی ہر ڈیک دوسرے سے مختلف ہے۔ اس کی وجہ سے جب ہوا برج خلیفہ سے ٹکراتی ہے تو اس کے ہر فلور کے پیچھے پیدا ہونے والے روٹر یا وورٹسز بھی ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، یعنی ان کی فریکوینسی ٹاور کی فریکوینسی سے میچ نہیں کر پاتی۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ تیز ہواؤں کو کنفیوز کر کے پچھلے 13 سالوں سے صحیح سلامت کھڑی ہے، پھر چاہے ہوا نارتھ سے آئے یا ساؤتھ سے۔ برج خلیفہ کا ڈیزائن چاروں طرف سے ہوا کو کنفیوز کرتا ہے۔ نارملی کسی بھی کنسٹرکشن پروجیکٹ بننے سے پہلے اس کا کمپلیٹ ڈیزائن پہلے تیار کیا جاتا ہے، لیکن برج خلیفہ کی کنسٹرکشن کے دوران کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ ٹاور کتنی اونچائی تک جائے گا۔ سب سے پہلے اس کی پروپوز ہائٹ 530 میٹرز تھی، کیونکہ 2003 میں جب برج خلیفہ کی کنسٹرکشن سٹارٹ ہوئی اس وقت تائیوان میں ٹائیپائی 101 کی کنسٹرکشن اپنے آخری فیز میں تھی۔ ٹائیپائی 101 کی ہائٹ 508 میٹرز رکھی گئی تھی، اسی لیے برج خلیفہ کو پہلے 530 میٹرز تک بنانے کا ارادہ کیا گیا تھا، لیکن بعد میں یہ سوچا گیا کہ 530 میٹرز کے ورلڈ ریکارڈ کو کوئی بھی آسانی سے توڑ سکتا ہے۔ اسی لیے برج خلیفہ کی کنسٹرکشن کے دوران انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ٹاور کی ایکچوئل ہائٹ کنسٹرکشن کمپلیٹ ہونے تک ڈسکلوز نہیں کریں گے، بلکہ امار پراپرٹیز نے آخر تک دنیا کو کنفیوژن میں ہی رکھا۔ 2003 میں بتایا گیا کہ برج دبئی، جو کہ برج خلیفہ کا پہلا نام تھا، اس کی ہائٹ 530 میٹرز ہوگی۔ 2004 میں بتایا گیا کہ اب اس کو 570 میٹرز تک بنایا جائے گا۔ 2005 میں 710 میٹر، 2006 میں 800 میٹر، دوبارہ 2006 میں 818 میٹر کی ہائٹ بتائی گئی، اور آخر میں جب کنسٹرکشن کمپلیٹ ہوئی تو 828 میٹر پہ لا کر اس کو روکا گیا۔ یہی وجہ تھی کہ برج خلیفہ کی کنسٹرکشن کے دوران پروپوز ہونے والے دوسرے ٹائیپائی 101 سے بھی اونچے پروجیکٹس کبھی بھی ورلڈ ٹالسٹ بلڈنگ کا ٹائٹل اپنے نام نہیں کر سکے۔ برج خلیفہ کی انہی انپریڈکٹیبل ویریشنز کی وجہ سے امار پراپرٹیز، جنہوں نے انیشلی یہ پروجیکٹ پرپوز کیا تھا، ان کو فائنینشیل پرابلمز کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ انہوں نے جو بجٹ رکھا تھا وہ اس کی ہائٹ بڑھنے کے ساتھ ساتھ ختم ہوتا جا رہا تھا۔ بات یہاں تک پہنچ گئی کہ برج خلیفہ کی کنسٹرکشن کو ہی روکنا پڑا۔ پھر ابو دھابی کے رولر شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان نے پروجیکٹ کو فنڈ کر کے اس کو دوبارہ زندہ کیا۔ یہی وہ پوائنٹ تھا جب برج دبئی کا نام چینج کر کے برج خلیفہ رکھا گیا۔ برج خلیفہ کے بعد ورلڈ ٹالسٹ بلڈنگ کا ٹائٹل اپنے نام کرنے کی ریس میں کئی پروجیکٹس اناؤنس ہوئے اور کنسٹرکشن بھی سٹارٹ ہوئی، لیکن ابھی تک کوئی امید نہیں کہ یہ ٹائٹل دبئی سے کوئی چھین پائے گا۔ سعودی عرب کے جدہ ٹاور کی کنسٹرکشن پچھلے کئی سالوں سے بند پڑی ہے۔ کویت نے برج مبارک کے نام سے 1 کلومیٹر اونچی بلڈنگ بنانے کا پلان بنایا ہے، لیکن اس پلان کے بعد اس کی کوئی اپڈیٹ نہیں آئی۔ حتیٰ کہ نکیل پراپرٹیز نے دبئی میں ہی ایک پروجیکٹ نکیل ٹاور کے نام سے لانچ کیا تھا، جس کی ہائٹ 1000 میٹر سے بھی زیادہ بتائی جا رہی تھی۔ 2009 میں اس کی کنسٹرکشن بھی سٹارٹ ہوئی، لیکن اگلے ہی سال یہ پروجیکٹ بند کر دیا گیا۔ برج خلیفہ پر ٹوٹل $1.5 بلین کا خرچہ ہوا تھا، جو کہ قریب 12,300 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ آج ہر روز 8 سے 10,000 ٹورسٹ برج خلیفہ کو وزٹ کرتے ہیں۔
اگر ایوریج انٹری فیس سے ہی کیلکولیشن کی جائے تو صرف ایک سال میں برج خلیفہ صرف انٹری ٹکٹس بیچ کر $1 بلین سے زیادہ کما رہا ہے، اور اس کی وجہ سے دبئی میں جتنا اکنامک بوم آیا اس کا تو کوئی حساب ہی نہیں۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔